محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے دوستو, خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. جیسا کہ ہم نے آپ کو اپنی ویڈیو میں یہ بتلایا تھا کہ مجاہدات ختم نبوت نے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کر کے اور ہماری الحمدللہ جو علمی بحثیں ہیں اور جو مناظرے ہیں ان میں بری طرح شکست کھانے کے بعد یہ وتیرہ اپنایا کہ یہ دوڑے یوٹیوب کے پاس اور جھوٹی شکایتیں کر کر کے انہوں نے ہماری ویڈیوز جو ہیں یہ دیکھیں کوئی 12 کے قریب ویڈیوز ڈیلیٹ کروائیں. اس وجہ سے ہم نے الحمدللہ اب یہ باقاعدہ منصوبہ بنایا ہے پوری حکمت عملی کے ساتھ کہ ہم انہی ویڈیوز کو انشاءاللہ دوبارہ یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے اور آغاز ہم اپنے پیارے نبی حضور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیماری کے دل سوز واقعات والی ویڈیو سے کریں گے. پیارے دوستو, ہم آپ کو صرف یہ یاد کروا دیں کہ کیونکہ مجاہدات ختم نبوت نے ہماری یہ کافی زیادہ ویڈیوز کی شکایات کی تھیں اور یہ رونا دھونا انہوں نے رویا تھا یوٹیوب کے سامنے کہ ان کی پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے ہماری ویڈیوز کی وجہ سے, جو کہ آپ کو بھی پتا ہے صرف جھوٹا بہانہ تھا. اصل میں یہ کہ ان کی عزت متاثر ہو رہی ہے, ان کی بے درپے شکستوں سے یہ لوگ بخلا گئے ہیں. تو اس لیے میں جو آپ کو یہ بتلانا چاہتا تھا کہ اس ویڈیو میں ہم نے جہاں جہاں پر بھی ان مجاہدات کا نام یا ان کا کوئی امیج یا کوئی بھی ہمیں یہ ہے کہ جس کے اوپر یہ پھر دوڑیں گے یوٹیوب کی طرف, ہم نے اس بات کو ایک پوسٹ کے ساتھ ہم نے کور کر دیا ہے. تو ہم آپ کو بتلا رہے ہیں تاکہ آپ حیران نہ ہوں کہ یہ پوسٹ کیوں یہاں پہ لگ گئی ہے. اس ویڈیو کے ساتھ ہم نے باقاعدہ ایک لنک نیچے دیا ہے ڈسکرپشن میں, وہاں پہ اس کو کلک کریں تو سارے جو حوالہ جات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ آپ کے سامنے کھل جائیں گے. امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ خود بھی دیکھیں گے, اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اس ویڈیو کو. ہمارے چینل کو آپ خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسرے احمدی بھائیوں کو بھی ضرور یہ کہیں کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. یوٹیوب جو ہے اس کے ڈسکرپشن میں نیچے ہم فیس بک کا اپنے لنک دے دیں گے اور اسی طرح فیس بک کا جو ہمارا چینل ہے اس پر یوٹیوب کے اس چینل کا ہم لنک دے دیں گے. تو آپ نے ضرور خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسروں کو بھی کہیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ جو علمی جو ویڈیوز ہیں وہ حوالہ جات سمیت آپ کو پہنچا سکیں. تو اس کے ساتھ ہی دوستو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. پیارے دوستو, خاکسار نے جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے اندر ہمارے لیے بہت سے سبق ہیں. ان میں سے جو ایک سبق جو کہ یہ نبوت و رسائل کے نبوت و رسالت کے دلائل کتاب میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے لوگو, میری امت میں سے اگر کسی شخص کو میرے بعد کوئی تکلیف پہنچے تو اس کو چاہیے کہ اپنی تکلیف کا موازنہ میری تکلیف کے ساتھ کرے, کیونکہ میرے بعد کسی کو اتنی تکلیف نہیں پہنچ سکے گی جتنی سخت تکلیف مجھے پہنچائی گئی ہے, تو اس کو صبر ہو جائے گا. دیکھیں اس میں کیا ہی زبردست, نہ صرف یہ کہ ہمارے پیارے نبی ہزاروں ہزار درود اور رحمتیں آپ پر نازل ہوں, انہوں نے نہ صرف ہمیں یہ سبق دیا بلکہ اس بیماری کے ایام میں بھی ہمارے پیارے نبی کو ہماری فکر تھی,
ہماری فکر تھی کہ اگر میری امت میں سے کوئی بندہ بیمار ہو جائے، کسی کو تکلیف پہنچے، تو وہ میرے پر نظر کرے، میرے کے اوپر جو ہے بیماری کے اوپر وہ غور کرے تو اس کو صبر آ جائے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جی دوستو، اس کے بعد جو دوسرا جو ٹاپک تھا وہ تھا بیماری میں شدت آتی ہے، تو اس سے متعلق خاکسار نے مختلف روایات اور حدیث لگا کر پھر آڈیو بھیجی. پیارے دوستو، خاکسار نے ابھی اس سلسلہ میں اگرچہ بعض حدیث بھی لگائی ہیں، لیکن آپ میرے ساتھ اس بات پہ مجھے امید ہے اگری کریں گے کہ احادیث میں میں نے تو کوشش کر کے باقاعدہ اس کو ہیڈنگ کے طور پر جو ہے وہ بتدریج لے کے آگے چلوں گا انشاءاللہ، لیکن احادیث میں جو ہے مختلف واقعات مختلف کتابوں میں جو ہیں وہ بعض دفعہ خاص ترتیب سے لکھے نہیں گئے، تو مجھے میں معذرت خواہ ہوں، لیکن چونکہ اصل حوالے بھی لگانے ہیں وہ ضروری تھے، اس لیے میں حوالہ جات تو لگا رہا ہوں، لیکن شاید آپ کو لگے کہ ترتیب تھوڑی سی یہ اس ٹاپک کے اندر ہونی چاہیے تھی، اس موضوع کے اندر ہونی چاہیے تھی، تو میں معذرت خواہ ہوں. جی پیارے دوستو، ہمیں حدیث کی کتب سے اور تاریخ کی کتب سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرض میں شدت پیدا ہوئی، تو آپ کی یہ خواہش تھی، آپ لوگوں نے مختلف احادیث میں یہ ضرور پڑھا ہوگا کہ آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں قیام فرمائے، لیکن باقی ازواج سے اجازت لینے میں آپ کو ایک حیا مانی تھی، لہذا یہ لکھا گیا ہے کہ آپ نے حضرت فاطمہ اپنی بیٹی سے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرمایا کہ وہ باقی ازواج سے بات کریں، اور اس طرح سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب باقی ازواج مطہرات سے اجازت حاصل کر لی، تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی کمزوری کی وجہ سے، کیونکہ خود چل کر حضرت عائشہ کے گھر پر نہیں آ سکتے تھے، چنانچہ آپ کو ایک طرف سے حضرت فضل ابن عباس نے اور دوسری طرف سے غالباً حضرت علی نے سہارا دیا ہوا تھا، اور آپ ان دونوں اصحاب کے سہارے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تک آئے، اور یہ بعض مورخین نے اس یہ جو تاریخ ہے کہ جب یہ واقعہ ہوا، یہ ماہ سفر کی 22 تاریخ بیان کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حضرت عائشہ کے ہاں منتقل ہوئے، تو اس وقت بھی آپ کو شدید بخار تھا، اور آپ نے صحابہ کرام کو یہ فرمایا کہ مختلف کنوؤں سے پانی لا کر لبا لب آپ پر ڈالیں، اور چنانچہ 7 مشکوں سے پانی ڈیلا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا، اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بخار سے افاقہ ہوا. چنانچہ مدینہ کے مختلف کنوؤں سے جلد از جلد پانی منگوایا گیا. دوستوں میں بیان کر رہا تھا، چنانچہ مدینہ کے مختلف کنوؤں سے پانی منگوایا گیا، اور آپ کو یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹب میں بٹھایا گیا، اور صحابہ نے آپ پر 7 مشکوں کا پانی ڈیلا، تو آپ کو کچھ سکون محسوس ہوا اور فرمایا حسبکم کہ اب کافی ہے، اور اس طرح سے آپ کو کچھ قدر افاقہ ہوا، کچھ سکون ملا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے مسجد میں تشریف لے گئے. میرے دوستو، انہی ایام میں جب میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شدید بخار ہوا کرتا تھا، مختلف روایات میں مختلف صحابہ کرام کا یہ ذکر ملتا ہے، کہیں پہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہے کہ آپ آئے عیادت کے لیے تو ہمارے پیارے نبی کو شدید بخار تھا،
اور کہیں پہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ملتا ہے. ایک حدیث جو کہ حضرت عمر کے بارے میں واقع آتا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ لکھا گیا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور جب حضرت عمر نے آپ پر ہاتھ رکھا تو آپ کا بدن بخار کی شدت سے تپ رہا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ آپ کو تو بے حد شدید بخار ہے. آپ نے دیکھیں آپ اس کا جواب کیا فرمایا. آپ نے فرمایا میں نے آج رات 70 سورتیں پڑھی ہیں جن میں 7 طویل بھی تھیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پھر اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ عرض کی, یا رسول اللہ تعالیٰ نے تو آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کیے ہوئے ہیں, آپ اپنے نفس پر کیوں اتنی مشقت ڈالتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں, کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. پیارے دوستوں, اس سے پہلے کہ میں اس مضمون کو آگے بڑھاؤں, یہ ایک حدیث جو میں نے آپ کے سامنے لگائی ہے, یہ بخاری کی حدیث ہے. اس کے مطابق حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کیا ہے کہ شدت مرض کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے چینی بہت بڑھ گئی تھی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آہ ابا جان کو کتنی بے چینی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر فرمایا آج کے بعد تمہارے ابا جان کی یہ بے چینی نہیں رہے گی. تو یہ دیکھیں وہی جو میں خاکسار عرض کر رہا تھا, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جو اہل و عیال تھے ان کو اس بیماری کے دوران باقاعدہ تیار کیا ہے اپنی جدائی کے لیے. سبحان اللہ. پھر یہ اس سے اگلی حدیث جو خاکسار نے لگائی ہے, یہ بھی بخاری صحیح بخاری سے ہے, اور اس کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو آپ میری ہنسنی اور ٹھوڑی کے درمیان سر رکھے ہوئے تھے. اور یہ اگلی بات بہت ہی اہم ہے, آپ فرماتی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شدت سکرات دیکھنے کے بعد اب میں کسی کے لیے بھی نزع کی شدت کو برا نہیں سمجھتی. اب آگے بھی میرے دوستو ایک حدیث آئے گی جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ وہ یہ سمجھا کرتی تھی کہ شاید جو بیماری کی شدت ہے وہ وفات سے پہلے برے لوگوں پر آتی ہے, لیکن جب آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری بیماری کو دیکھا تو آپ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنا یہ ارادہ ترک کر دیا. اور آپ جو ہیں آپ نے یہ جو بات تھی آپ کے ذہن میں اس کو یہ آپ کو سمجھ آگی کہ یہ ایک غلط خیال تھا. اس بارے میں خاکسار تھوڑا سا یہ عرض کر دیتا ہے کہ یہ میرا اپنا یہ خیال ہے, مے بھی میں غلط ہوں, کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے پیارے نبی کی بیماری کی شدت تو اپنی جگہ پہ ہے, لیکن یہ ایک فیکٹ ہے اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جس وجود سے آپ کو جتنا پیار ہو اس کی تھوڑی سی بھی جو بیماری یا سختی یا آزمائش آپ کے دل کو چیر کے رکھ دیتی ہے. کیونکہ حضرت عائشہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شدت کی محبت تھی, اس لیے ہمارے پیارے نبی کی بیماری کو حضرت عائشہ نے بہرحال ایک عام بندے کی بیماری سے بہت زیادہ محسوس کیا ہوگا. جزاک اللہ. میرے دوستوں, میں خاکسار جب اس لیکچر کو کی تیاری کر رہا تھا تو اگرچہ یہ ویڈیو میں نے بہت سال پہلے سنی تھی اور اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے,
یہ علامہ توصیف الرحمان جو ہیں ان کا لیکچر جو تھا وہ بہت بہت ہی میرے دل پہ اس نے اثر کیا تھا. تو خاک صاحب نے سوچا کہ کیوں نہ اس لیکچر کے بھی بعض حصے آپ کی خدمت میں پیش کر دیں, اور یہ بھی آپ کو جو ہے کیونکہ ان کا انداز بیان جو ہے وہ بھی بہت اچھا ہے الحمدللہ, تو دوست ان کو اس کو بھی یہ چھوٹے چھوٹے کلپ ہیں ان کو بھی سنیں. آپ کو بہت جو ہے اس وقت جو حالات تھے اس سے بہت آگاہی ہوگی. جزاک اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری 13 یا 14 دن تک رہتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری بڑا شدید حملہ کرتی ہے. آپ کی درجات کی بلندی کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے, میں جب اللہ کے نبی کی بیماری کو دیکھتی میں یہ سمجھا کرتی تھی کہ موت کی تکلیف برے آدمی پر ہوتی ہے. میں نے جب اپنے رسول کی بیماری کی اور موت کے آخری لمحات کو دیکھا میں یہ کہنا چھوڑ گئی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بیماری عام انسانوں کی نسبت زیادہ آتی, زیادہ شدت سے آتی. بیماری پہ اضافہ ہوتا ہے. حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں, اپنے باپ کو تکلیف میں دیکھتی ہیں, اور فاطمہ بنت محمد آواز لگاتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا, ما کر بابا تھا ہے میرے باپ کی بیماری, ما کر بابا تھا میرے بابا پر بیماری کتنی شدید ہے, میرے بابا کو تکلیف کتنی زیادہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا کرب علی ابی کا بعد اليوم, اے میری بیٹی آج کے بعد میرے بابا کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. جی پیارے دوستو, اس کے بعد جو تیسرا جو موضوع تھا اسی سلسلے میں وہ خاکسار نے یہ رکھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کس مرض سے انتقال فرمایا, اور پہلے کی طرح حوالہ جات نکالنے کے بعد یہ آڈیو بھیجی. جی پیارے دوستو, یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ جو آخری مرض ہوئی تھی وہ آخر کیا تھی. اس بارے میں مختلف روایات ہیں, مختلف احادیث میں مختلف ذکر جو ہیں وہ آتے ہیں. مثلا یہ کہ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے جو میں نے اوپر لگائی بھی ہے وہ, کہ جس کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ فرمایا ہے کہ جس بیماری میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفات پائی اس میں آپ نے یہ فرمایا کہ آپ کو ہمیشہ اس کھانے کی تکلیف محسوس ہوتی رہی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خیبر میں کھلایا گیا تھا, یعنی وہ جو زہر ملا کھانا تھا. اور یہ بھی بعض حدیث میں آتا ہے, اور آپ محسوس ہوتا ہے کہ اس زہر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رگے جان کاٹ دی ہے, اس طرح کے الفاظ ملتے ہیں. اس سے پہلے کہ خاکسار اپنا جو خیال اس بارے میں جو ہے وہ ظاہر فرمائے, میں ایک اور آپ کو ایک کلپ لگانا چاہتا ہوں یہاں پر. جزاک اللہ. پھر آخری لمحات عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے عائشہ, وہ یہودیہ جس نے خیبر کے دن مجھے زہر والا گوشت کھلایا تھا وہ زہر آج محمد کے جسم میں اس کی رگوں کو کاٹ رہا. اللہ لعنت کرے یہودیوں پر, انہوں نے ہمارے نبی کو بھی زہر دیا اور آج تک فلسطین کے اندر ہمارے مسلمان بچوں کو قتل کرتے ہیں. اللہ تو یہودیوں پہ اپنا غضب اتار, عیسائیوں پہ غضب اتار جو یہود و نصارہ کے دوست ہیں. اللہ ان کو دنیا میں برباد کرنا, ان کو آخرت میں برباد کرنا, ان ظالموں نے ہمارے نبی کو زہر دے کر مارا. فرماتے ہیں عائشہ, وہ زہر جو یہودیہ نے کھلایا تھا آج میرے جسم کے اندر وہ زہر اثر کر رہا ہے, میرے کلیجے کو کاٹ رہا ہے. پیارے دوستو,
خاکسار کا جہاں تک یہ خیال ہے، اگرچہ آپ یہ سنیں گے، یہ ہمارے جو علامہ ہیں توصیف رحمان صاحب، یہ بھی ادھر گئے ہیں اس طرف کہ شاید ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات وہ اس زہر کے نتیجہ میں تھی جو زہر خیبر میں آپ کو دیا گیا تھا. لیکن میں بڑے ہی عاجزانہ طور پر اس سے جو ہے اختلاف کروں گا، اور اس کی وجوہات ہیں جس وجہ سے میں اختلاف کرنے کی جرأت کر رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو روایت ہے اس کے اوپر بھی سوالات اٹھتے ہیں کہ یہ روایت درست ہے بھی یا نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیماری کی شدت کے دوران یہ فرمایا تھا.